Assalamu alaikum dear students. Curriculum development at secondary level in Pakistan. कोर्स कोड है 8624 सेकेंडरी एजुकेशन, जो कि बुक का नाम है आपके, और यूनिट 4 का आज पार्ट 2 डिस्कस करेंगे, एलिमेंट्स ऑफ करिकुलम। और मैं हूं आपकी प्रेजेंटर मिसेस अतिया समर, सीनियर सब्जेक्ट स्पेशलिस्ट। चलें स्टार्ट करते हैं आज का लेक्चर। लेकिन उससे पहले क्या आप मेरे को सब्सक्राइब कर लिए? अगर नहीं किया तो अभी कर लीजिए और बेल नोटिफिकेशन को भी ऑन कर लीजिए। चलें जी, हम स्टार्ट कर रहे हैं आज का लेक्चर एलिमेंट्स ऑफ करिकुलम, जो कि 4 हैं। इस वक्त हम देख रहे हैं अपनी स्क्रीन पर कि करिकुलम के एलिमेंट्स 4 हैं, और इन 4 एलिमेंट्स को मैं इस तरह से एक्सप्लेन करूंगी कि जिस तरह से आप कोई भी आप कोई रेसिपी बनाते हैं, कोई फॉर एग्ज़ाम्पल आप चाय बना रहे हैं और आपके पास दूध, पत्ती, चीनी और पानी, ये 4 चीज़ें चाहिए आपको चाय बनाने के लिए, और इनमें से कोई एक चीज़ भी नहीं होगी तो आपकी चाय कंप्लीट नहीं होगी। इसी तरह से ये एलिमेंट्स हैं करिकुलम के कि इन चारों में से कोई एक चीज़ भी अगर नहीं होगी तो आपका करिकुलम मुअस्सर नहीं रहेगा। तो पहला इसका जो एलिमेंट है वो है ऑब्जेक्टिव्स, यानी आपको पता होना चाहिए कि आप जो करिकुलम डिज़ाइन करें, किस क्लास के लिए कर रहे हैं, आपका उस क्लास को पढ़ाने का मकसद क्या है, कौन सा सब्जेक्ट पढ़ाना चाह रहे हैं, कौन सी लेवल तक पढ़ाना चाह रहे हैं और किस क्लास को पढ़ाना चाह रहे हैं, और आप फ्यूचर में उन बच्चों को यानी इस करिकुलम से गो थ्रू करने के बाद उनमें क्या तब्दीली देखना चाह रहे हैं, ये सारे आपके ऑब्जेक्टिव होते हैं करिकुलम के। सेकंड पॉइंट पर हमारे पास जो एलिमेंट है वो है कंटेंट। अगर आपके करिकुलम में जो कंटेंट शामिल किया जाना है वो आपने किस लेवल का ऐड करना है, अकॉर्डिंग टू ग्रेड लेवल, अकॉर्डिंग टू स्टूडेंट्स नीड, अकॉर्डिंग टू योर कोर्स के आप किस चीज़ का कोर्स पढ़ा रहे हैं। अगर आप प्री मेडिकल का पढ़ा रहे हैं तो उसका कंटेंट और होगा, प्री इंजीनियरिंग का पढ़ा रहे हैं तो उसका कंटेंट और होगा। आप 9th 10th की अगर बात करें तो वहाँ पर भी डिफरेंट सब्जेक्ट्स का कंटेंट डिफरेंट होता है। तो करिकुलम तो हम कॉमन यूज़ करते हैं ना, तो उसके अंदर जो कंटेंट चेंज होगा वो उसको डिफ्रेंशिएट करेगा, और इस तरह से सब्जेक्ट वाइज कंटेंट डेवलप होता है। थर्ड नंबर पर है मेथोडोलॉजी। आप देख सकते हैं अपनी 9th 10th तक की तमाम बुक्स में आप देख रहे हैं ग्रेड 1 से लेकर कि आपको वहाँ पर एक्टिविटीज़ भी मेंशन की जाती हैं करिकुलम में, चैप्टर वाइज नीचे आपके एक्सरसाइज के साथ मेथोडोलॉजी भी बताई होती है कि आपने ये वाली एक्टिविटी इस तरीके से करवानी है, टीचर्स के लिए गाइडलाइन होती है। तो ये एक टीचिंग मेथड भी एलिमेंट है करिकुलम का, क्योंकि अगर हम रॉन्ग मेथड के ज़रिए कन्वे करेंगे कोई कंटेंट तो वो उस तरीके से कन्वे नहीं होगा कि आपके ऑब्जेक्टिव अचीव हो सकें। तो ये को रिलेटेड हैं चारों चीज़ें एलिमेंट्स की जो करिकुलम की हैं। तो एवेल्युएशन एक ऐसा एस्पेक्ट है जिसमें आप ये जानते हैं कि आपने जो करिकुलम कन्वे किया है बच्चों तक वो किस हद तक आपने कन्वे कर लिया है, आपके ऑब्जेक्टिव्स को वो मीट कर पाया कि नहीं। अदरवाइज़ फिर आपको रिसाइकिल करना पड़ता है सारा प्रोसेस, यानी कंटेंट तो वही रहता है लेकिन मेथोडोलॉजी चेंज करके फिर आप उसको अगेन पढ़ा कर देखते हैं, फिर एवेल्युएशन करते हैं, फिर उसके रिजल्ट्स को मैच करते हैं ऑब्जेक्टिव्स के साथ कि मैच हुए या नहीं। तो ये 4 चीज़ें थी एलिमेंट्स ऑफ करिकुलम। अब हम देख रहे हैं फाउंडेशंस ऑफ करिकुलम, यानी कि उसकी बेस क्या है, किन चीज़ों की मदद से हम अपने करिकुलम को डेवलप करते हैं और कौन सी बातें हैं जो हमारी बेस लाइन होती हैं करिकुलम डेवलप करते हुए। तो ये 7 पॉइंट्स हैं हमारे सामने। नंबर 1 पर है इस्लामी फाउंडेशंस, यानी आपका जो भी कोर्स होगा, जो भी करिकुलम होगा, जिस मर्ज़ी ग्रेड के लिए होगा, वो सब का सब आपका इस्लामी जो नज़रियात हैं उनके अगेंस्ट आप कोई भी टॉपिक, कोई भी चीज़ उसमें ऐड नहीं करेंगे। तो हमारे करिकुलम की बुनियाद जो है वो इस्लामिक फाउंडेशंस पर है, कुरान, हदीस और फ़िक़्ह, और उसके अलावा जो भी हम साइंसेस का भी लेते हैं नॉलेज और अपने कंटेंट देते हैं बच्चों को, तो उसमें भी हम ऐसे कॉन्सेप्ट्स नहीं ऐड करते जो कि हमारे इस्लामी नज़रियात के ख़िलाफ़ हों। तो यहाँ पर बहुत ज़्यादा हम फोकस कर रहे हैं इन 7 चीज़ों पर, जिनके बाद हमारे जो करिकुलम है उसकी फाउंडेशंस डेवलप होती हैं। नंबर 2 पर है आइडियालॉजिकल फाउंडेशंस। यहाँ पर हम अपने नज़रिया पाकिस्तान और नज़रिया इस्लाम को एज अ बेस रखते हुए अपने करिकुलम में कंटेंट जो है उसकी सिलेक्शन करते हैं
ایسا کہ ہم اپنا دو قومی نظریہ ہے اس کے اگینسٹ ہم کوئی بھی کانسیپٹ ہم اپنے کریکولم میں ایڈ نہیں کرتے، کنٹینٹ اس کا شامل نہیں کرتے۔ پھر ہے فلسفیکل فاؤنڈیشنز، یعنی ہماری فلسفی کیا ہے، ہم زندگی کو کس طرح سے دیکھتے ہیں، ہماری لائف سٹائل کیا ہے، ہمیں کوڈ آف لائف کیا دیا گیا ہے، جو کہ ہم اسلامک فاؤنڈیشن سے ڈرا کرتے ہیں اور دیکھتے ہیں کہ ہمارا جو زندگی گزارنے کے جو طریقے ہمیں بتائے گئے ہیں اپنے کلچر کے حساب سے اور اپنے مذہب کے لحاظ سے، ان دونوں چیزوں کو مد نظر رکھتے ہوئے ہماری فلسفی آف ایجوکیشن جو ہے وہ ڈیولپ ہوتی ہے، اور پھر اس کے تحت ہم اپنا کریکولم ڈیزائن کرتے ہیں اور اس میں کانٹینٹ ایڈ کرتے ہیں۔ فورتھ جو ہمارا فاؤنڈیشن ہے کریکولم کا وہ ہے سائیکولوجیکل فاؤنڈیشنز، یعنی ہم یہ دیکھتے ہیں کہ بچوں کی جس کلاس کا بھی ہم کریکولم ڈیزائن کر رہے ہیں اس کلاس کے بچوں کا لیول کیا ہے، ان کی سائیکولوجی کیا ہے، اور ان کی سائیکولوجی کو کس طرح سے ہم سٹرونگ بنا سکتے ہیں، پازیٹیو بنا سکتے ہیں، اور کس طرح سے ہم ان کو ایک اچھا پرسن بنا سکتے ہیں، سائیکولوجیکلی سیٹسفائیڈ پرسن بنا سکتے ہیں۔ تو یہ ساری چیزیں جو ہیں ہمارے کانٹینٹ میں ایڈ کی جاتی ہیں سائیکولوجیکل فاؤنڈیشنز کے بیس پر۔ ہسٹوریکل فاؤنڈیشنز لازمی طور پر ہم اپنی ہسٹری کی جو بھی بکس بناتے ہیں یا کسی بھی کانٹینٹ کے اندر ہسٹری کا ذکر آتا ہے تو ہم اپنی جو ہسٹوریکل ہماری روایات ہیں یا جو سٹوریز ہیں ان کے اگینسٹ ہم کوئی بھی چیز اپنی ہسٹری کی اس میں شامل نہیں کرتے، یا پھر کوئی ایسا ہسٹوریکل فیکٹ نہیں اس میں ڈالا جاتا جو کہ ہمارے دو قومی نظریے کے اگینسٹ ہو، ہمارے اسلامک فاؤنڈیشنز کے اگینسٹ ہو، یا پھر بچوں کی سائیکولوجیکل جو ڈپریشن ہے اس کو وہ بڑھائے۔ تو اگلا جو ہمارے پاس 6 فاؤنڈیشن ہے وہ ہے سوشیالوجیکل فاؤنڈیشن۔ تو یہاں پر ہم ایسا کنٹینٹ ایڈ کرتے ہیں اپنے کریکولم میں جس کے ذریعے ہمیں ایک اچھے شہری ڈیولپ کر سکیں، جو اسٹوڈنٹ ہیں وہ کل کو ایک سٹیزن بننے جا رہے ہیں، رسپانسبل سٹیزن بن سکیں، اور یہ ابھی یہ نہیں ہے کہ وہ کوئی ینگ ہو کر اپنی تعلیم کمپلیٹ کر کے سٹیزن بنیں گے، وہ آلریڈی سٹیزن ہوتے ہیں، جب اسکولوں میں ایڈمٹ ہوتے ہیں تو وہ ایک سٹیزن ہی ہوتے ہیں، لیکن ان کو کس طرح سے ایز اے رسپانسبل سٹیزن جو ہے گرو کرنا ہے، وہ ہمارے کانٹینٹ کو ضرور اس بات کو مد نظر رکھ کے ڈیولپ کیا جاتا ہے اور ایڈ کیا جاتا ہے کریکولم میں۔ تو لاسٹ ہمارے پاس جو فاؤنڈیشن ہے وہ اکنامک فاؤنڈیشنز ہے، یعنی کہ ہم یہ دیکھنا چاہیں گے کہ ہمارے کریکولم یا ہمارا نظام تعلیم ایک ایسا شہری پیدا کرے جو کہ مضبوط معاشی بنیادوں کا حامل ہو، جس کو روزی کمانے کے ذرائع آتے ہوں، جس کو یہ پتہ ہو کہ ہماری سوسائٹی کی نیڈ کیا ہیں اور کون کون سی جو پیشہ ہے یہاں پر اس میں ڈیمانڈ کتنی ہے۔ جیسے کہ ہم کہہ سکتے ہیں مثال کے طور پر کہ پاکستان ایک زرعی ملک ہے اور اس کی 70-60% آبادی دیہاتوں میں رہتی ہے، تو پھر ہمیں زیادہ تر جو ہماری لینڈ ہے کاشتکاری والی اس کو بہتر کرنے کے لیے، اس کی پرفارمنس بڑھانے کے لیے اور کاشتکاری کو ڈیولپ کرنے کے لیے تاکہ وہ ہماری معاشی پاکستان کی جو ترقی ہے اس میں کردار ادا کر سکے، تو ہم مثال کے طور پر یہ کہیں گے کہ ہمیں زیادہ مقدار میں ایگریکلچر جو انجینئر ہیں وہ بنانے ہیں۔ تو اس کے لیے ہم پھر کیا کریں گے کہ اپنے کریکولم میں وہ کانٹینٹ ایڈ کریں گے کہ جس میں آپ اچھے ایگری انجینئر بنا سکیں یا اس کی بیس رکھ سکیں۔ ہم چونکہ سیکنڈری لیول کے کریکولم کی بات کریں تو ہم ابھی بیس رکھ رہے ہیں مختلف پیشوں کی، جیسے کہ آپ دیکھتے ہیں کہ میٹرک میں 2 آپشن ہیں آپ کے پاس کہ سائنس یا آرٹس، پھر آپ کے پاس 3 آپشن ہوتے ہیں جہاں پر آپ بائیو رکھتے ہیں، میتھ رکھتے ہیں یا پھر کمپیوٹر رکھتے ہیں، جو تیسری ایک اسٹرانگ فیلڈ ہے جو کہ آج کل زمانے کی ضرورت بھی ہے۔ اور اسی طرح سے آپ پھر مختلف پیشہ ورانہ جو آپ کے کورسز ہیں جس میں ٹیکنیکل ایجوکیشن بھی ہے، جس میں آپ میڈیکل پڑھ رہے ہیں، پری میڈیکل پڑھ رہے ہیں، آئی ٹی پڑھ رہے ہیں، اور اس کے علاوہ آپ لائر بن رہے ہیں، آپ MBA کر رہے ہیں، بزنس مین بن رہے ہیں، تو یہ ساری ایسی تعلیم کی جہتیں ہیں، سائیڈز ہیں جن کے نتیجے میں آپ کی اپنی اکانومی بھی بہتر ہوتی ہے، انڈیویجول کی بھی، اور پھر پوری سوسائٹی کی اور پورے ملک کی اکانومی۔ تو آج ہم نے یہ ڈسکس کر لیا ہے کہ فاؤنڈیشنز کون کون سی ہوتی ہیں کریکولم کی اور ایلیمنٹس کیا ہیں، اور یہ ایلیمنٹس اور فاؤنڈیشنز ایسی چیزیں ہیں جو آپ کے کریکولم کو، آپ کی آنے والی جنریشن کو
ایک سمت دیتی ہیں کہ آپ کس طرح کی جنریشن لے کر فیوچر میں داخل ہو رہے ہیں اپنے ملک اور اپنے شہریوں کے ساتھ۔ یہ تھا آج کا لیکچر۔ اس یونٹ کے باقی پارٹس دیکھنے کے لیے میرے چینل کی پلے لسٹ کو وزٹ کریں۔ تھینک یو۔ اللہ حافظ۔